अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बयानिया और मैं हूं आलिया शब्बीर। नाजरीन, आज यौम तकबीर इस अज़्म के साथ मनाया गया कि मुल्क के दिफा को मजीद मजबूत किया जाएगा। हमें फ़ख्र है कि हम एक जोहरी ताकत रखने वाला मुल्क हैं। हमें फ़ख्र है कि ये हमारे मुल्क की हिफाजत एक अजीम फौज कर रही है। लेकिन पाकिस्तान के हो या किसी भी मुल्क के और किसी भी कौम के लिए जो और लवाजमात होते हैं एक मुल्क और कौम बनने के लिए, आज उसमें कमी पाई जाती है। पाकिस्तान की मईशत को ले लें, तालीम को ले लें, कौम को ले लें, सिस्टम को ले लें, और सबसे ज्यादा अहम चीज जो इन सब को बनाती है वो है पाकिस्तान और किसी भी मुल्क की और जमहूरी मुल्क की सियासत। और पाकिस्तान में आज जो सियासत का हशर नशर हो रहा है, पहले नवाज शरीफ गद्दार का लेबल लगा उन पर और अब ये लेबल इमरान खान पर लग रहा है। ये पीडीएम खुशियां ना मनाए कि इस वक्त इमरान खान की पार्टी टूट फूट का शिकार है और उनके अपने ही लोग उनको छोड़कर जा रहे हैं, बल्कि ये सियासत के लिए और पीडीएम की अपनी जमातों की सियासत के लिए भी कोई अच्छा शुगन नहीं है। अब इस सारे सियासी हल में से एक बेहतरीन हल, एक बेहतरीन फार्मूला इमरान खान साहब ने पेश किया था कि अब इस क्राइसिस से निकलने के लिए मुज़ाकरात के लिए उन्होंने पेशकश की हुकूमत को, और हुकूमत ने ये पेशकश मुस्तरद कर दी। एहसन इकबाल साहब ने इसको मशरूत किया है और वो ये कहते हैं कि इमरान खान साहब फौज कौम से मुआफ़ी मांगे 9 मई के वाक़यात के ऊपर। क्या इमरान खान साहब मुआफ़ी मांग लेंगे और पाकिस्तान की सियासत में ये जो क्राइसिस है वो बेहतरी की तरफ आगे बढ़ेगा? और इसके साथ साथ बात करेंगे कि राना सनाउल्लाह जो कि वज़ीर दाखिला है, उन्होंने एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और जो उन्होंने एलिगेशन लगाए हैं पीटीआई के ऊपर वो इंतहाई हैरान कुन है। अनफॉर्चुनेट है अगर ऐसी कोई सूरत हाल है, और वो जो तशबीह देना चाहते हैं जिस तरह के वाकयात की, क्या वाकई ही इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हद तक जाने को तैयार है कि खुद ही तमाम कार्रवाइयाँ करके इस हुकूमत पर, इदारों के ऊपर डालना चाह रही है? इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है, स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब, डिफेंस एंड पॉलिटिकल एनालिस्ट है। ब्रिगेडियर साहब, वार्म वेलकम, आपने मुझे स्टूडियो में ज्वाइन किया। प्रोग्राम में हमारा साथ देंगे सलमान आबिद साहब, कॉलमिस्ट हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं। सलमान आबिद साहब, आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहूँगी। नजम वली साहब हमारे साथ हैं, सीनियर एंकर पर्सन हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। नजम वली साहब, आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहती हूँ। सबसे पहले प्रोग्राम का आगाज़ ब्रिगेडियर साहब आपसे करती हूँ कि इस वक्त यौम तकबीर हम मना रहे हैं, हमने मनाया भी है। हम ये कहते हैं कि हमारा दिफा जो है और मजबूत होना चाहिए। दिफा तो हमारा मजबूत है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है, लेकिन दूसरी तरफ जो इंटरनल हमारे सियासी क्राइसिस है, मामलात हैं, वो इस कदर ख़राब है कि हमें तो दुश्मन की ज़रूरत ही नहीं है। 9 मई का वाक़या इसकी एग्जाम्पल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखें अपना आली साहिबा, आपने बिल्कुल सही फरमाया है कि हमारा जो दिफा है वो बिल्कुल नाकाबिल तस्खीर है। जिसमें अगर आपको याद है ये 28 मई के न्यूक्लियर ब्लास्ट के बाद, कोई शक नहीं है, लेकिन सिर्फ यही एक एलिमेंट नहीं होता है कौमी सलामती में। और जिस तरह आपने जिक्र किया कि मईशत जो है सबसे, मेरा समझता हूँ सबसे बड़ा वो फैक्टर है। कौम का मोराल जो है वो एक बड़ा फैक्टर है। तमाम स्टेक होल्डर्स के दरमियान जो है उनमें एक यकजहती, हारमनी, हम आहंगी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, ये तमाम चीज़ें जो हैं ये मैटर करती हैं। आवाम का खुशहाल होना बेसिक चीज़ तो वही है कि हम जो पाकिस्तानी कौम, हमारा मकसद क्या, हमारा मकसद है कि आवाम की खुशहाली के लिए तमाम जो है बातचीत होनी चाहिए, हर हुकूमत इस तरफ काम करे। लेकिन अफसोस कि एक हर हवाले से, हर लिहाज से हमारा एक डिक्लाइन जो है, हम लोस्ट पोजीशन में पहुंचे हर हवाले से। सिंपल आपको एग्जांपल पहले मैं दे दूं कि 24 करोड़ प्लस की पॉपुलेशन है और 0.29% अगर हमारा जीडीपी है, तो आप बताएं कि फिर 10 लाख बंदे अगर पाकिस्तान छोड़ेंगे, चाहे स्किल्ड हो, अनस्किल्ड हो, प्रोफेशनल्स हों, तो फिर उन्होंने तो अपना जाना है, क्योंकि यहाँ तो वो मायूस हो गए कि यहाँ बिजनेस नहीं है, इंडस्ट्री नहीं है, जॉब अपॉर्चुनिटी नहीं है, तमाम चीज़ें। तो ये इस वक्त सूरत हाल है। लेकिन मैं आ रहा हूँ आपके इस पॉइंट पे, मई 28। देखिए, हमने हमेशा 28 मई को बिल्कुल अबव पार्टी पॉलिटिक्स होके हमने हमेशा उसको ऑब्जर्व किया, क्योंकि ये पाकिस्तान की हर साल में ये एक हमारे लिए खुशी का दिन है, एक बड़ा नेशनल डे, बड़े पॉजिटिव नोट से हम बनाते हैं, बिल्कुल आज भी बनाया गया वो है। लेकिन मुझे अफसोस ये कहना पड़ रहा है कि अगर मैं राना सनाउल्लाह साहब की जगह होता
تو میں آج صبح 12 بجے کے بعد آج رات کو جو گزری ہے رات وہ پریس کانفرنس نہ کرتا اور اس کو ایک دن ڈیلے کر دیتا, کیونکہ دیکھیں قوم ہم ایک اور فریم آف مائنڈ میں آج اٹھے تھے یہ 28 مئی کے کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے, لیکن جس قسم کا وہ نیریٹو اس میں آیا, جو انہوں نے بیانیہ پیش کیا, یقین کریں کہ میں بھی رات کو پھر صبح 2-2:30 بجے سویا ہوں, کیونکہ پورے ایک پریشانی کی ویو ہے جو کہ پاکستانی عوام میں آ گئی تھی ارلی ان دا مارننگ, اور پھر اس کا ایفیکٹ ہمیں نظر آیا سوشل میڈیا کے اوپر, جہاں پہ انتشار پریشانی اور یہ تمام سب. کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ یوم تکبیر بالکل ہم نے بنایا ہے, لیکن میرا خیال ہے وہ اسپرٹس کو ڈیمپن کر دیا گیا تھا اگر وہ صبح کی پریس کانفرنس جو ہے وہ نہ ہوتی. ثناء اللہ صاحب نے اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ سبوتاج کرنے کی کوشش کی ہے, لیکن جو وہ فیکٹس اور حقائق بیان کر رہے ہیں ان کی بھی تو سن لیں, وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں حکومتی سطح پر. وہ اس وقت انٹیریئر منسٹر ہیں, ان کی بھی تو سن لیتے ہیں. اچھا, اس کے اوپر بات کرنے سے پہلے نجم ولی صاحب میں آپ کا پوائنٹ آف ویو جاننا چاہوں گی کہ یوم تکبیر منا رہے ہیں ہم, ہمارے بارڈر تو الحمدللہ بالکل سیف ہیں, لیکن انٹرنل طور پر ہم کس طرح خطرے میں ہیں, اس کا احاطہ کر سکتے ہیں آپ؟ دیکھیں انٹرنل جو سیاسی اختلافات ہیں ان پہ سارا سال ہم بات کرتے ہیں اور بات کرتے رہیں گے, جس چیز کی جو لائن ہے وہ لیتا رہے گا. لیکن آج جب ہم 28 مئی کو یوم تکبیر مناتے ہوئے, اور اس دن جب ہم نے بھارت کے مقابلے میں اس سے بڑھ کر ایٹمی دھماکے کیے تھے, جب ہم اپنے سیاسی انتشار کی بات کرتے ہیں, سیاسی اختلافات کی بات کرتے ہیں, تو ہم دراصل ایک فکری مغالطہ پیدا کرتے ہیں, ہم لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس دن کی اہمیت کو کم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کیونکہ اس دن کا کریڈٹ جاتا کس کو ہے؟ اس دن کا کریڈٹ جاتا ہے ذوالفقار علی بھٹو شہید کو, اس دن کا کریڈٹ جاتا ہے پولیٹیکل لیڈرشپ کی بات کروں میاں محمد نواز شریف کو. تو جب ہم نے اپنا بغض دکھانا ہوتا ہے اور ہم نے ان لوگوں کی اہمیت کو, ان لوگوں کے اس بڑے کام کو چھوٹا کر کے دکھانا ہوتا ہے, تو پھر ہم اس کے ساتھ 36 چیزیں دم چھلے لگا دیتے ہیں. جناب ہماری اکانومی ٹھیک نہیں, بھائی اکانومی پر سارا سال بات کریں گے, اکانومی کو ٹھیک کرنے کے لیے بات کریں گے, مہنگائی کو کنڈیم کریں گے, مہنگائی کے خاتمے کے لیے حکومت پر زور ڈالیں گے, اس کے خلاف ہم پروگرام کریں گے, اس کے خلاف ایڈیٹوریل لکھیں گے, سارا کچھ کریں گے. لیکن جب ہم یوم تکبیر کی بات کرتے ہیں تو پھر ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمارا دشمن جو ہے وہ کیا ہے, وہ کتنا کمینہ ہے, کتنا گھٹیا ہے. اس نے ہمارے ساتھ 1971 میں کیا کیا, اس نے 1965 میں کیا کیا, اس نے اس سے پہلے کشمیر کو اور اب پھر اس نے کشمیر کو کس طرح ہڑپ کیا, اور وہ کس طرح چاہتا تھا کہ پاکستان کو صفائی ہستی سے مٹا دیا جائے. تو یہ ایک بالکل ڈفرینٹ ٹاپک ہے, لیکن ہم کرتے کیا ہے, ہم بہت چالاکی کے ساتھ اور بہت ہوشیاری کے ساتھ, کیونکہ ہم نے اپنے ایٹمی پروگرام کی اہمیت کو کم کرنا ہے, اس کو کم کر کے دکھانا ہے. ہم اس کو کبھی جوڑیں گے بے روزگاری کے ساتھ, ہم اس کو جوڑیں گے تو عجیب و غریب سی ایک فلسفی چلتی ہے, اور ہم یہ کوشش کرتے ہیں. لیکن اگر رات کو رانا ثناء اللہ کی پریس کانفرنس ہو گئی اور اس کے نتیجے میں آپ یقین کیجئے گا, مجھے صبح پاکستان تحریک انصاف کی کچھ لوگوں کی طرف سے باقاعدہ ٹیگ کیا گیا سوشل میڈیا پہ اور بتایا گیا کہ غیر ملکی خاتون کے ساتھ ریپ ہو گیا ہے. یعنی کہ وہ کام انہوں نے شروع کر دیا, اس کے باوجود اگر رانا ثناء اللہ اس میں تاخیر کر دیتے اور جو انہوں نے پلان تیار کیا ہوا تھا وہ آج کے دن, تو آج تو یوم تکبیر کہیں بھی نہ ہوتا, آج تو یوم ریپ منا رہے ہوتے, اور وہ سارا کچھ ایک اور بحث شروع ہوئی تھی. میرا خیال ہے کہ بڑی بر وقت پریس کانفرنس کی انہوں نے, اس میں ایک لمحے کی بھی تاخیر نہیں ہونی چاہیے تھی اور اس کو باقاعدہ ثبوت کے ساتھ پیش کرنا چاہیے تھا. تو میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنے سیاسی اختلافات جو ہیں ان سے بالا تر ہو کے, کچھ چیزیں ایسی ہیں جیسے پاکستان کا ایٹمی پروگرام ہے, جیسے کشمیر کا مسئلہ ہے, جیسے پاکستان کا آئین ہے, ان چیزوں پہ ہمیں اپنے سیاسی اختلافات سے بالا تر ہو کر اکٹھے ہونا چاہیے, اور یہی اس دن کا تقاضا ہے. جی رائٹ, ساتھ رہیے گا نجم علی صاحب. سلمان عابد صاحب, میں آپ سے جو انیشیل پوائنٹ آف ویو شامل کرنا چاہوں گی یوم تکبیر کے حوالے سے. کیا ہم یہ اتنے میں ہی صبر شکر کر لیں, اتنے میں ہی خوش ہو جائیں, جشن منا لیں کہ ہم جوہری طاقت ہیں اور ہمیں کوئی بھی دشمن جو ہے وہ پسپا نہیں کر سکتا, اور جو انٹرنل ہمارے تھریٹس ہیں, جو 9 مئی جیسے واقعات ہوتے ہیں, ان سے ہمیں ڈرنا اور گھبرانا نہیں چاہیے؟ نہیں, دیکھیے پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے اور یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. دنیا میں چند ممالک ہیں اور اسلامی ممالک میں تو شاید پاکستان ہی ہے جو اس وقت ایک ایٹم بم رکھتا ہے. تو اس لحاظ سے پاکستان کی چاہے وہ سیاسی قیادت ہو, چاہے وہ پاکستان کی ملٹری قیادت ہو یا ہمارے سائنٹسٹ ہوں,
उन सब का एक कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाने में, और इसमें सोसाइटी का भी बड़ा कंट्रीब्यूशन है, क्योंकि हमने इसके लिए एक बड़ा अच्छा खासा जिसे कहते हैं इन्वेस्टमेंट किया है। अब मसला ये है कि एटमी कुव्वत होना एक फख्र की बात है, और हमने इससे अपने आप को सिक्योर भी किया है, क्योंकि जिन ममालिक जो अगर हमारे पास एटमी प्रोग्राम ना होता तो शायद हमारी हालत जो है इराक और सोमालिया जैसी, शाम जैसी हो सकती थी। ये तो एक जिसे कहते हैं ना कि पाकिस्तान जिसे प्राउड फील कर सकता है और अपने आप को ज्यादा बेहतर प्रोटेक्ट फील कर सकता है और सिक्योर फील कर सकता है, उससे पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम जो है वो काबिल फख्र का काम है। एक बात। बाकी जो नजम वली साहब ने कहा, मैं उससे इत्तेफाक करता हूँ कि पाकिस्तान के जो इंटरनल मामलात हैं वो देखिए हिंदुस्तान के भी मामलात खराब हैं, बहुत सारे मामलात में पाकिस्तान के भी खराब हैं, वो उसको एक और तरीके से हमें एड्रेस करने की जरूरत है। हमारे गवर्नेंस के फेलियर्स हैं, हमारे पॉलिटिकल फेलियर्स हैं, हमारे इकोनॉमिक फेलियर्स हैं, हमारे सिस्टम के अंदर बेशुमार गैप्स हैं, लकूनात हैं। अब उसके लिए अच्छी हुकूमतें आनी चाहिए, सियासी हुकूमतें आनी चाहिए, जमहूरी हुकूमतें आनी चाहिए, उनकी तरजीहात में ये सारा एजेंडा होना चाहिए और वो पाकिस्तान को बेहतर पाकिस्तान बनाने की कोशिश करें, क्योंकि एक तरफ आप एटमी पाकिस्तान है और दूसरी तरफ आपको अपने बाकी जो मामलात हैं उनको दुरुस्त करना है, उनकी डायरेक्शन दुरुस्त करनी है, उनकी प्रायोरिटाइजेशन को दुरुस्त करना है, उसका इम्पैक्ट लोगों के साथ जाके जोड़ना है। क्योंकि देखिए ना, जब आप एटमी प्रोग्राम की बात करते हैं तो इसका मतलब है आप प्रोटेक्ट फील करते हैं दुनिया के साथ, लेकिन उसी के अंदर रहती हुई जो अवाम है उनको भी तो हमने प्रोटेक्ट करना है ना। लेकिन आज मुकाबला टेक्नोलॉजी का है, तालीम का है, मईशत का है, आज मुकाबला तो दुनिया में ये हो रहा है। मैं भी कह रहा हूँ ना कि अब वो एटमी प्रोग्राम या एटमी कुव्वत होना है एक तरफ, लेकिन अब जो चैलेंजेस हैं इंटरनल कॉन्टेक्स्ट में जिसका आपने जिक्र किया है, उनके ऊपर भी हमारी सियासी क़यादतों को मिल बैठ के कोई इत्तफाक़ राय की सियासत पैदा करनी होगी। महाजराई, टकराव और ये गालम गलोच, इल्ज़ाम तराशियाँ एक दूसरे के ऊपर, किरदार कुशी, ज़ातियात की सियासत, इससे बाहर निकले ना। दुनिया जब आगे जाएगी तो वो इन बातों से तो आगे नहीं जाएगी, इन बातों से तो हम पीछे की तरफ जाएंगे ना। हमें आगे बढ़ने के लिए जरा अपना सियासी अख्तलाफात को बालाकात रख के इसके लिए इमरान खान साहब ने जो मुज़ाकरात की तजवीज़ पेश की है और कमेटी भी बना दी है, इस पर कितना काम हो सकता है और हुकूमत क्या इसके ऊपर काम करेगी? इससे पहले क्योंकि बात हो रही थी राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस की और नजम वली साहब ने भी कमेंट किया और ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब ने भी किया। सलमान आबिद साहब, आपका भी कमेंट शामिल करना चाहूंगी। क्या राना सनाउल्लाह ने ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसके मकासद हैं कोई, या ये हकीकत पर मबनी है? बात ये है कि राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो या पीटीआई का मौक़िफ़ हो, जिसके पास जो एविडेंस है ना जी वो लेकर सामने आए, इन्वेस्टिगेट करें और एक दूसरे के ऊपर ऐसे बिला वजह मीडिया स्कोर करने की बजाय जिसके पास जो सबूत है तो बेहतर तरीके से पेश करें, और जो भी लोग अगर इस तरह की कार्रवाइयों में मुलव्वस हैं, इन्वॉल्व हैं, उनके खिलाफ इन्वेस्टिगेट हो और उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। नहीं, अगर देखें सलमान आबिद साहब, अगर पीटीआई के कुछ लोग या उनको शरपसंद अनासर कहें या कोई ऐसी कोई साजिश कर रहा है कि कोई इस तरह के रेप जैसे वाकयात करवा के रियासत के ऊपर जिम्मेदारी डालना चाहता है, तो ये तो बहुत अफसोसनाक है। मैं तो ये तो कह रहा हूँ कि राना साहब जरा इन्वेस्टिगेट कर लेना। अगर कोई एविडेंस ऐसे आ गए हैं और ऐसी कोई ऑडियोज आ गई हैं, वीडियोज आ गई हैं, उनको फॉरेंसिक रास्ते जो है उसके ऊपर तहकीकात करके जो लोग भी उसमें मुलव्वस हैं उनको कैसे किरदार पे पहुंचाएं। हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम उन चीजों को इन्वेस्टिगेट किए बगैर मीडिया पे बहुत ज्यादा एक दूसरे के खिलाफ स्कोरिंग करते हैं। तो मैं ये नहीं कह रहा कि अगर पीटीआई के लोग उसमें इन्वॉल्व हैं, अगर उसके अंदर कोई सबूत है तो जरूर कार्रवाई करें। लेकिन नजम वली साहब कह रहे थे कि अगर देर कर देते राना साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो आज जो वाकया होता है ये रियासत के ऊपर जिम्मेदारी आ चुकी होती। यहाँ पे शामिल करनी है एक ब्रेक, मजीद बात करेंगे ब्रेक के बाद। कीप वॉचिंग। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम एक बार फिर से खुशामदीद। बात हो रही है राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने जो पीटीआई के ऊपर इल्ज़ाम लगाया है कि पीटीआई कोई ड्रामा करने जा रही थी और कोई रेप जैसे वाकयात खुद करके ये रियासत के ऊपर, इदारों के ऊपर इल्ज़ाम लगाना चाहती थी। ब्रिगेडियर साहब, नजम वली साहब ने तो अब आपको ये सबूत भी दे दिया है कि ये तो अब ये ऐसे केसेस आ चुके हैं, आज आ गए हैं। अगर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ना होती तो ये इल्ज़ाम इदारों के ऊपर, इदारों के लोगों के ऊपर लग रहा होता। देखिए, पहली बात तो ये है कि मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि साबिक सोवियत यूनियन भी एक दुनिया का न्यूक्लियर पावर था, सब कुछ था उनके पास, लेकिन जब उनकी इकॉनमी बैठी तो फिर उनके साथ क्या हशर हुआ, ये इट इज़ ऑल पार्ट ऑफ हिस्ट्री।
تو یہ اگر ہم کہیں کہ نہیں جناب ہم نیوکلیر پاور تو ہیں, ہمارا دفاع ہے, لیکن کوئی بات نہیں, لوگ غربت میں مارے جائیں, پاکستان میں اکانومی اور کلیپس ہوتی جائے, ریزرو آپ کے کوئی نہیں, ہو جائیں گے جی 1 سال بعد 1.5 سال بعد, نہیں اس طرح نہیں ہے, اس طرح ہو نہیں سکتا. کیونکہ پھر یہ جو کچھ ہم نے گین کیا ہے دفاع کی فیلڈ میں پاکستان کو اتنا اسٹرانگ کرنے میں, وہ پھر یہ نہ ہو کہ خدا نخواستہ کوئی نقصان ہمیں نہ ہو جائے. تو ہمیں یہ ہماری پرائیورٹی اس وقت میں سمجھتا ہوں دفاع کی طرف تو ہمیں کے بارے میں تو سوچنا بھی چاہیے, وہ تو میں مانتا ہوں وہ تو کام الحمدللہ بہت سیکیور ہے, ٹھیک ہے, دہشت گردی کے خلاف ہماری جنگ چل رہی ہے, وہ ایک علیحدہ ہے, لیکن جب تک آپ کی معیشت آپ کے ساؤنڈ فوٹنگ پہ نہیں ہوگی, جب تک ہم یہ کشکول والا معاملہ دنیا ہنس رہی ہم پہ کہ پاکستان ایک نیوکلیر پاور ہے, کبھی ہم چین کے پاس جاتے ہیں کشکول لے کے, کبھی سعودی عربیہ کے پاس, کبھی UAE کے پاس, لوگ ہنس رہے ہیں. تو یہ عمران خان صاحب نے یہی تو کہا تھا کہ میں مرنا پسند کروں گا, میں IMF کے پاس نہیں جاؤں گا, تو کشکول لے کر تو وہ بھی گئے تھے. نہیں, میں کیا صرف میں تو تمام پولیٹیکل لیڈرشپ کی بات کر رہا ہوں. یہ آپ کی بات صحیح ہے, تو یہ عمران خان کے دور میں وہ تھا کہ جب جنرل باجوہ بھی جاتے تھے اور وہ گورنمنٹ کے لیے معاملات جو ہے وہ ٹھیک کرتے تھے کہ ہمیں پیسے ملتے جائیں, یہ تمام ان فرینڈلی ممالک ہے. بھائی یہ سلسلہ ختم ہونا چاہیے. ہمارا جو پرائیورٹی ہے, ہمارا جو فوکس ہے وہ پاکستان کی معیشت پہ ہونا چاہیے, عوام کی خوشحالی پہ ہونا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاکستان کے عوام کے لوگ, غریب لوگ جو ہیں وہ جناب لاکھوں کی تعداد میں ٹرکوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں آٹے کی بوری کے لیے. تو دنیا میں اس وقت ہماری جگ افزائی ہو رہی ہے کہ ہیں تو یہ اسلامک نیوکلیر پاور, لیکن حشر دیکھو انہوں نے کیا کر دیا. دوسرا پوائنٹ کوئکلی میں آ رہا ہوں, دوسری بات یہ ہمیں بتایا نجم ولی صاحب نے کہ یہ واقعات ہو بھی رہے ہیں, تو یہ PTI خدا نہ خواستہ یہ کیا کرنا چاہ رہی ہے؟ نہیں, اب میں اس پہ آتا ہوں. دیکھیں پہلی بات ہے کہ جس طرح تمام شعبے میں ہمارا ڈکلائن ہے, اس وقت میں دیکھ رہا ہوں پاکستان میں ایک شدید لوسٹ لیول آف مورل ڈکلائن کی طرف, ہم سوشل ڈکلائن کی طرف ہم پہنچ گئے ہیں. کہ جس طرح کی ہم نے کبھی وہ سین نہیں دیکھے ہیں جو پچھلے کچھ عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان کی تاریخ میں. جس طرح خواتین کو ٹریٹ, بھائی خواتین پاکستان کی سیاست میں آئی ہیں, ہمیں اس کو ویلکم کرنا چاہیے, لیکن جس طرح پاکستان کی خواتین کو میل ٹریٹ کیا گیا ہے کہ دنیا میں جو سارے لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے پاکستان میں. میرا پوائنٹ کہنا کا یہ ہے کہ یہ جو مورل ڈکلائن آیا ہے, یہ مجھے لگ رہا ہے کہ اللہ کرے یہ ریورسیبل ہو اور ہم پھر ایک پرسکون قوم کی حیثیت سے ہم اپنی زندگی جو ہے دوبارہ گزاریں. ادروائز ہمارے پولیٹیکل, ہمارے سوشل کلچر میں اگر یہ تمام روایات پکی ہو گئیں, پھر جو بھی گورنمنٹ آئے گی وہ اپوزیشن کے ساتھ یہ کرے گی, ان کے گھروں میں گھس کے یہ کرے گی جو ہم کچھ عرصے سے دیکھ رہے ہیں. اب تیسری بات, PTI نے کہ لوگوں نے اگر کوئی گڑبڑ کی ہے بالکل ان کو سامنے لانا چاہیے, ایکسپوز کریں, لوگوں کو بتائیں کہ جناب یہ لوگ کر رہے ہیں, یہ ان کے ارادے جو ہیں وہ غلط ہیں, ان کے شرپسند لوگوں نے اپنا جیلوں میں جا کے خواتین کے ساتھ کی بے حرمتی کی ہے. وہ علیحدہ بات ہے کہ جو ہمارے جیل میں جس طرح کا کنٹرول ہے ہمارے پولیس والوں کا, یہ تمام جو نظام چل رہا ہے پچھلے 50 سال سے, میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ضرورت نہیں کر سکتا کہ باہر سے لوگ آئیں اور وہ کریں جب تک کوئی ملی بھگت نہ ہو, جب تک کوئی اندر سے ملی بھگت نہ ہو. تو یہ کوئی اتنی سمپل سی بات نہیں ہے. بٹ پھر میں یہ کہوں گا کہ 9 مئی کے ثانیے کے واقعات میں بالکل PTI کے اس پولیٹیکل پارٹی کے جلوس تھے, ان کے لوگ چارج تھے, ان کے لوگوں کے ہاتھوں میں ڈنڈے تھے, سب کچھ تھا, اور بالکل وہ جو آگ گھراؤ جلا ہوا اس میں بھی ہوا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کچھ شرپسند عناصر تھے جنہوں نے وہ آگ مزید لگائی اور حالات اس نہج تک پہنچ گئے. اور میں آج بھی کہوں گا کہ عمران خان, ہم اس وقت بھی کہتے تھے کہ عمران خان نے چیف جسٹس کے سامنے تو کہہ دیا کہ جناب میں کنڈیم کرتا ہوں کہ جو کچھ ثانیہ 9 مئی کو ہوا ہے, ان کو چاہیے تھا آتے کورٹ کمانڈر ہاؤس میں سنیں. میں آپ کو بتا دیتی ہوں, عمران خان صاحب نے جیسے ہی وہ رہا ہوئے انہوں نے یہ کہا کہ یہ ریئیکشن تھا میری گرفتاری کا, اور مجھے دوبارہ گرفتار کیا گیا تو دوبارہ ریئیکشن آئے گا. نہیں جی, اگر یہ میں مانتا ہوں دیکھ رہے چارج ورکرز تھے, یہ ریئیکشن ایسا نہیں آنا چاہیے تھا. اگر ریئیکشن پیسفل پروٹیسٹ میں ہوتا تو آج حالات اتنا تک نہ پہنچے. اچھا ٹھیک ہے نجم ولی صاحب, اب ظاہر ہے کہ جو کچھ یہ ہو رہا ہے اس میں سب سے زیادہ نقصان تو ریاست کا ہو رہا ہے, ملک کا ہو رہا ہے, کسی پولیٹیکل پارٹی کا ہو یا نہ ہو. فائدہ کس کو ہو رہا ہے یہ بھی ہم چھوڑ دیتے ہیں. اب اس سے ہم نے نکلنا بھی ہے. عمران خان
खान साहब ने एक मूव किया है, एक कमेटी बना दी है कि मुज़ाकरात कर लें, हुकूमत के साथ बैठ जाएं, इलेक्शन के मामला तय कर लें। अब हुकूमत जो है वो इससे पीछे हट रही है, वो तो किसी सूरत इमरान खान के साथ बैठने को तैयार ही नहीं है। तो ये क्या अब कैसे बात जो है इस क्राइसिस से निकलेंगे कैसे? देखिए, पहली बात तो ये है कि मुझे बहुत ही अफसोस है कि आज हमारे फौजी भी हमारी फौज का दिफा करने के लिए तैयार नहीं है, शरपसंदों पे डाल रहे हैं। शरपसंद कौन थे, किसने ये प्लान किया था, क्यों इमरान खान की जुबान बोली जा रही है, क्यों यहाँ पर इल्जाम लगाए जा रहे हैं। मैं एक सहाफ़ी हूँ और मैं अपनी फौज को डिफेंड करता हूँ यहाँ पर कि मेरी फौज पर हमले नहीं होने चाहिए थे, GHQ पर हमला नहीं होना चाहिए था, कोर कमांडर हाउस पे हमला नहीं होना चाहिए था। और मैं समझता हूँ कि हमारे जो फौजी हजरात तबसरा करने के लिए आते हैं उनको इतलात इंफॉर्मेशन पूरी लेकर आना चाहिए। जो लोग गिरफ्तार हो रहे हैं वो जियो फेंसिंग में उनके नंबर जो कोर कमांडर हाउस पर हमले के वक्त वहाँ से इस्तेमाल हो रहे थे, वो नंबर अस्करी टावर पर इस्तेमाल हो रहे थे, वो नंबर जमान पार्क में इस्तेमाल हो रहे थे। उसके बाद जो है कार्रवाई की गई। मैं आपको यकीन से बताता हूँ, मेरे दोस्त हैं कहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, मैं सहाफ़ी हूँ, वो वहाँ पर मौजूद थे जब ये तोड़फोड़ हो रही थी, लेकिन वो चूंकि निकल आए, उन्होंने तोड़फोड़ नहीं की, मौजूद होने के बावजूद उनको गिरफ्तार नहीं किया गया। और रह की बात ख्वातीन को इस्तेमाल करने के हवाले से, तो जब खदीजा शाह जैसी औरतें जाकर वहाँ पर नारे लगाएंगी तो क्या उन्हें गिरफ्तार ना किया जाए? ये औरत कार्ड क्यों खेल रहे हैं? अभी इमरान खान का मैं देख रहा था, इंटरनेट पे खिताब फरमा रहे थे, वो मसलसल औरत कार्ड खेल रहे हैं, मसलसल औरत कार्ड खेल रहे हैं। तो उनको ये सब कुछ नहीं करना चाहिए। और रह गई बात जहाँ तक मुज़ाकरात की, देखें मुज़ाकरात तो हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हो रहे थे, और इंतखाबात के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगस्त तक और हुकूमत जो है सितंबर तक, यानी कि ये अगस्त तक आगे चले गए थे, वो अक्टूबर से पीछे सितंबर तक आ गए थे। तो इमरान खान ने एक बयान दिया और कहा कि हम 14 मई तक असम्बलियां ना तोड़ी गई तो हम नहीं करवाएंगे। उसके बाद सबूताज हो गए मुज़ाकरात और उन शर्त आ गई। एक शख्स जो सियासी फहम से, सियासी तहम्मुल से, सियासी तदब्बर से आ रही है, आप उसको कह रहे हैं कि जनाब उसकी पार्टी के साथ अब मुज़ाकरात, किस चीज़ से मुज़ाकरात किए जाएं? वो 9 मई के वाक़यात के ऊपर अपने लोगों को बचाने के लिए अपनी अहमियत बनाना चाहते हैं। इन मुज़ाकरात को 9 मई में जो कुछ उन्होंने किया और पाकिस्तान की फौज के साथ वो करते हुए इंडिया को जागरसाई का मौका दिया, आज उसके मुकाबले में अपनी पोजीशन को बेहतर बनाने के लिए, क्योंकि उनके अपने लोग उनको छोड़ते चले जा रहे हैं, वो अपनी पॉलिटिकल पोजीशन इसके लिए बेहतर बनाना चाहते हैं, क्यों हुकूमत उनको ये मौका दे? क्यों दे? कोई भी सलमान आबिद साहब ने एक चीज क्लैरिफाई कर दूं। अच्छा सलमान आबिद साहब से एक सेकंड में आपको आपके टाइम में आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे दीजिएगा। सलमान आबिद साहब, क्योंकि इमरान खान साहब से आपने भी कल मुलाकात की है, और क्या इमरान खान साहब एहसन इकबाल साहब जैसे कह रहे हैं कि अगर मुआफ़ी मांग लेते हैं फौज से भी, कौम से भी, जो 9 मई को हुआ, जिम्मेदारी कबूल कर लेते हैं, खान साहब इस पर भी आने को तैयार हैं? मुज़ाकरात की पेशकश तो कर दी है उन्होंने। देखिए, पहली बात तो यह है कि नवाज शरीफ साहब ने बड़े वाज़ेह तौर पे कह दिया है कि दहशत गर्दों से मुज़ाकरात नहीं हो सकते। अब पता नहीं ये तहरीक तालिबान पाकिस्तान दहशत गर्द थी या नहीं, जिनके साथ PMLN ने मुज़ाकरात किए थे। अभी ये जो बलूचिस्तान के अंदर दहशत गर्दों के साथ मुज़ाकरात हुए हैं चुम्बे साहब के साथ, वो उन्होंने विड्रॉ किया है, वो पता नहीं दहशत गर्द थे या नहीं थे। देखिए, बात यह है, सियासी जमातों के अंदर ये इख्तलाफात, एक दूसरे पे इल्जाम तराशियाँ, एक दूसरे पे लान तान, एक दूसरे की गलतियों के ऊपर अगर हमने एक दूसरे को दहशतगर्द करार देना है तो फिर दरवाजा बंद हो गया। कल को यही इमरान खान नवाज शरीफ साहब के बारे में ये कहते थे, आज नवाज शरीफ साहब भी इनके बारे में ये कह रहे हैं कि जी मुज़ाकरात क्यों करें, ना करें मुज़ाकरात, कोई जरूरत नहीं है मुज़ाकरात करने की। इमरान खान कहते रहे, उससे क्या फर्क पड़ता है? हुकूमत ने अगर तय कर लिया है कि उसने मुज़ाकरात नहीं करने, तो वो रास्ता भी इख्तियार कर लिया कि उससे पाकिस्तान के मसले हल होते हैं। लेकिन ये कह देना कि जी उनसे मुज़ाकरात नहीं करने और वो दहशतगर्द हैं, तो मेरा सवाल यह है कि फिर जो दहशतगर्दों के साथ मुज़ाकरात हुए थे वो क्यों किए गए थे? उसके पीछे क्या बुनियाद थी? देखिए, बात यह है, पाकिस्तान के इस वक्त के जो हालात हैं, अगर इसमें कोई दूसरा वे आउट है किसी के पास मुज़ाकरात किए बगैर, मुफाहमत किए बगैर, तो वो भी सामने आना चाहिए। और अगर वो नहीं है तो अल्टीमेटली तो आपको मुफाहमत का रास्ता ही इख्तियार करना पड़ेगा। पहले इमरान खान मुफाहमत के लिए तैयार नहीं होते थे, फिर इमरान नवाज हुकूमत के पास और भी सलमान आबिद साहब, उन्होंने और भी बड़ी ऑप्शंस तैयार की हुई हैं, बातचीत चल रही है, माइनस इमरान खान के ऊपर काम हो रहा है। और ठीक है, वो तो जब देखे ना मुज़ाकरात जो होते हैं, मुज़ाकरात जब होंगे, जब बैठेंगे, जैसे अभी नजम वली ने ठीक कहा है कि जी इलेक्शन के ऊपर तो मुज़ाकरात हो रहे थे, इत्तफाक नहीं हो सका, इमरान खान की अडरमी कह लें, वो नहीं हो सका,
لیکن آگے بھی تو مذاکرات کا ہی راستہ اختیار کرنا نا, اور تو کوئی راستہ اگر کسی کے پاس ہے تو وہ بندوق کا ہی راستہ رہ ٹھیک جاتا ہے. ہے. اور اچھا سلمان عابد صاحب, میں چاہوں گی کہ آپ کی گفتگو ہوئی ہے عمران خان صاحب سے, اور عمران خان صاحب نے کیا لچک کا مظاہرہ کیا ہے, اور وہ اکتوبر میں انتخابات کے حامی ہو گئے ہیں, اور اس کے اوپر کیا انہوں نے انٹرویو دیا ہے. بریک کے بعد ایک بریک شامل کر لیں سلمان عابد صاحب, ایک بریک کے بعد کی پہنچیں. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام ایک بار پھر سے خوش آمدید. جیسے کہ پہلے 9 مئی کے واقعے سے پہلے جو حالات ہیں اب بالکل مختلف ہے. عمران خان صاحب اب اس وقت ڈیفینسو پوزیشن پر ہیں, اور حکومت جو ہے وہ عمران خان صاحب سے بات چیت کرنے کے لیے بالکل تیار نہیں ہے. جیسے کہ سلمان عابد صاحب کی بات ہوئی ہے, کچھ جرنلسٹ سے عمران خان صاحب ملے ہیں. اب عمران خان صاحب کا پوائنٹ آف ویو بدلا ہے کہ اب اکتوبر میں الیکشنز ہو جائیں, وہ مان جائیں گے, اس بات پر وہ ریڈی ہو گئے ہیں. اس پر سلمان عابد صاحب سے پوائنٹ آف ویو لیتے ہیں, لیکن برگیڈیئر صاحب آپ نجم ولی صاحب کو رسپونڈ کرنا چاہ رہے ہیں بات کا, لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیجئے کہ کیا عمران خان صاحب کو واقعی اگر آپ یہ کہیں کہ اس ٹیمپریچر کو ہی آپ ختم کرنے کے لیے, یہ جو اتنا ہائی ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ معافی مانگیں, اور ویسے بھی ذمہ داری بھی بنتی ہے, ایک لیڈرشپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ اگر حالات اس نہج پر آ گئے ہیں تو آپ اگر معافی مانگنی پڑتی ہے, اور اپنی فوج ہے, اپنا ملک ہے, اپنے لوگ ہیں, تو ان سے معافی مانگنے میں کیا حرج ہے. اگر معافی مانگ لیتے ہیں تو مذاکرات اور بات چیت آگے بڑھ سکتی ہے. دیکھیں, پہلی بات تو یہ کہ نجم ولی صاحب جو بات کر رہے تھے نا, بینگ مور لوئل دین دی کنگ, ان کو شاید یہ میڈیا فالو نہیں کرتے, ان کو معلوم نہیں کہ کتنی تعداد میں ہر روز ویٹرنز جو ہیں انکلوڈنگ مائی سیلف گئے ہیں, کتنی مرتبہ کور کمانڈر ہاؤس اظہار یکجہتی کے لیے فوج کے لیے, اور سب نے کنڈیم کیا ہے کہ جن لوگوں کو جنہوں نے اس میں شامل ہیں سب کو پکڑیں اور جواب میں دوں گا. جو انہوں نے محاورہ استعمال کیا اس کا میں جواب ضرور دوں گا. اور دوسری امپورٹنٹ چیز, جو انہوں نے محاورہ استعمال کیا میں اس کا جواب ضرور دوں گا. دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ شاید یہ اس بات کو گراؤنڈ ریالٹیز کو سمجھ نہیں رہے. بے شک اس میں میں دوبارہ ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں, وہ جو سازش ہے, جن لوگوں نے سازش کی ہے, چاہے وہ شر پسند عناصر تھے, پی ٹی آئی والے تو ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں, ان کو تو پکڑیں, آپ جو مرضی کریں, بالکل کرنا بھی چاہیے, لیکن جن لوگوں نے سازش کی ہے ریاست پاکستان کے خلاف اور پاکستان کی فوج اور عوام کو سامنے لا کے کھڑا کیا, ان لوگوں کو بھی پکڑا جائے. اس سے مراد کیا لیتے ہیں آپ؟ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی والے ہیں تو وہ تو ہیں, ان کو آپ سزائیں دیں, آپ کہتے ہیں کہ کوئی اور شر پسند تھے تو ان کو بھی گرفتار کریں. دیکھیں جی, اس کی بات ہمیشہ کریں کہ یہ کون یاد رکھیں, ہمیشہ موب وائلنس ہوتی ہے, موب سائیکالوجی ہے, کہ جب لوگ نکلتے ہیں اگر وہ چارج بھی ہیں تو اس میں کچھ ایسے پاکستان کی سیاست میں پہلے بھی ہوتا رہا ہے کہ لوگ آتے ہیں, کچھ شرپسند لوگ جو آگ لگانے میں وہ بھی اپنا رول ادا کرتے ہیں, اور وہ حالات کو خراب کرنے میں اپنا رول ادا کرتے ہیں, اور ان کا کوئی ایجنڈا بھی ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں ریاست پاکستان ہمارے اداروں کو ان لوگوں کو بھی آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے کہ وہ کون لوگ تھے, تاکہ اس سارے معاملے کو ڈسمس کیا جا سکتا ہے. عمران خان صاحب اگر معافی مانگ لیں تو اب اس بات ہم نے بار بار کہا ہے کہ عمران خان صاحب کو چاہیے تھا, ابھی بھی شاید ناٹ ٹو لیٹ, کہ وہ اپنے لیڈرز کے ساتھ آئیں, لاہور میں ہیں, کور کمانڈر ہاؤس آئیں, اور وہاں پہ بالکل وہ اپنا پبلک کا, آپ اس کو اپولوجی کہیں یا پبلک کنڈمنیشن ہے وہ کریں, اور فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں. بالکل ان کو کرنا چاہیے تاکہ کچھ ٹیمپریچر جو ہیں وہ ڈاؤن ہوں. لیکن جہاں تک یہ اپنا بات چیت کیا ہے, دیکھیں اس وقت بالکل بے شک ان کے کچھ لوگ ہیں, کچھ نظریاتی لوگ بھی نکل گئے ہیں, کچھ وہ لوگ ہیں جو کہ جن کو ہمیشہ کہا جاتا ہے فصلی بٹیرے, جو کہ آتے ہیں ہر الیکشن سے پہلے ہمیشہ. سنیں میری بات سنیں, برداشت نہیں کر پائے. نہیں میری بات سنیں, میں کوئکلی بات کرتا ہوں. وہ لوگ جو پاکستان کی سیاسی کلچر میں آپ کو پتہ ہے اپنا منافقت بھی ہے, ڈیلے بھی ہیں, کمپرومائزز بھی ہیں, کہ جب ہر الیکشن سے پہلے ہمیشہ ہم دیکھتے ہیں کچھ لوگ ادھر سے ادھر جاتے ہیں اپنے پرسنل انٹرسٹ کے لیے, پولیٹیکل انٹرسٹ کے لیے. تو اب وہ کیا صورتحال آگے مرج ہوتی ہے وہ دیکھنا ہے, لیکن میں مانتا ہوں کہ ابھی بھی اگر انہوں نے ایک 7 ممبر کمیٹی بنائی ہے تو بات چیت ہونی چاہیے. اگر وہ 3 ممبر کمیٹی جو چیف جسٹس صاحب کے دور میں ہوئی تھی, جو ان کے کہنے پہ اگر وہ فیصلہ کر لیتے, ایک امیکیبل سولوشن پہ آ جاتے, بے شک اکتوبر میں انتخابات یا اس کے بعد جو بھی, تو حالات یہاں تک نہ پہنچتے. جی ٹھیک ہے. نجم ولی صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ دیکھیں جی, یہ نامناسب تھا ان کا فکرہ کہ شاہ سے زیادہ شاہ کا وفادار قسم کا تانا دیا جائے. میں اس پر احتجاج بھی کرتا ہوں, اور احتجاج کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہتا ہوں کہ اگر مجھے اپنی فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اور اپنے وطن کے ساتھ, اپنی ریاست کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اگر کوئی اس قسم کے تانے دیتا ہے تو مجھے اس پر فخر ہے کہ میں اپنے وطن کے ساتھ, اس میں امن کے ساتھ اور اس میں شرپسندوں کے حملہ آوروں کے خلاف کھڑا ہوں. مجھے منافقت نہیں آتی جی.
میں جس کے ساتھ ہوں میں اس کے ساتھ ہوں. میں یہ نہیں کر سکتا کہ میں جناح ہاؤس میں جا کر اظہار مذمت بھی کروں, کنڈیم بھی کروں, اور یہاں آ کر میں ٹی وی پروگرام میں بیٹھوں تو یہاں پر میں شرپسندوں کا مقدمہ لڑنا شروع کر دوں, ان کو راستہ دینے کی باتیں کرنا شروع کر دوں, ان کے لیے فکری مغالطے پیدا کرنا شروع کر دوں, ان کے لیے دانشورانہ جو گمراہی جو ہے لوگوں کو دینا شروع کر دوں. یہ کام نہیں مجھ سے ہوگا. میں جو بات کروں گا, دو ٹوک کروں گا, واضح کروں گا کہ یہ سب کچھ جو کچھ ہوا یہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ہوا, کوئی شرپسند نہیں تھے, اور جہاں پر جو ٹارگٹ کیا گیا یہ کیا محض اتفاق تھا کہ سرگودا میں بھی لوگ اسی طرف گئے, پنڈی میں بھی لوگ اسی طرف گئے, فیصلہ آباد میں بھی لوگ آئی ایس آئی کے دفتر پہ گئے, لاہور میں بھی لوگ کور کمانڈر کے گئے. آج تو سارا کچھ واٹس ایپ چیٹ کے ذریعے سامنے ہو گیا. کب تک ہم ان لوگوں کو ڈیفینڈ کرتے رہیں گے؟ جی کب بالکل, تک ہم ان لوگوں کا مقدمہ لڑتے رہیں گے؟ ڈیفینڈ کر رہی ہے, پی ٹی آئی ابھی ڈیفینڈ کر رہی ہے. پی ٹی آئی نہیں ڈیفینڈ کر رہی سر. یہ اتنا بڑا فتنہ, یہ اتنا بڑا محترمہ فتنہ پیدا ہو گیا ہے کہ ایک فوجی اپنی فوج کا نہیں رہا, ایک فوجی اپنی فوج کا نہیں رہا. یہ اتنا بڑا فتنہ پیدا ہو گیا ہے, یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اور میں شاہ سے زیادہ شاہ کا وفادار نہیں ہوں, میں اپنے وطن کا وفادار ہوں, میں اس ریاست کا وفادار ہوں. میرے بچوں نے یہیں پہ رہنا ہے, میرے بچے یہودیوں کے پاس جا کے پل نہیں رہے, مجھے میرے بچوں نے یہاں پر رہنا ہے. اب آپ سپن نہ دینا, میں احتجاج کرتا ہوں. آپ نے خود فکرہ ایسا کہا کہ مجھے اس کا جواب دینا پڑا ہے. آپ کو وہ فکرہ نہیں کہنا چاہیے تھا فاروق بھائی. فاروق بھائی آپ کو فکرہ, میں نے آپ کا ایک دفعہ نہ نام لیا. جی ٹھیک ہے سلمان عابد صاحب, جی سلمان عابد صاحب. اچھا خان صاحب, اب خان صاحب کس موڈ میں ہیں؟ خان صاحب لچک کا مظاہرہ کر رہے ہیں, جولائی سے پہلے آپ کچھ چاہ رہے تھے تھوڑی سی وضاحت لے لیں. جی جس طرح سے نجم ولی خان صاحب کو اس بات پہ رنج ہوا ہے نا, اسی طرح سے ہمیں دوسروں کی لوائلٹی کے اوپر, دوسروں کی حب الوطنی کے اوپر اور دوسروں کی نیتوں پہ بھی اس طرح سے ڈاؤٹ نہیں کرنا چاہیے. جب جس طرح سے جواب تو دیں گے. سلمان بھائی ایسے نہ کریں, سلمان بھائی ایسے نہ کریں. اگر کوئی بات کرے گا سلمان بھائی ایسے نہ کریں, سوال کریں گے. میں آپ کو چند سیکنڈ دے دوں گی, آپ اس کے اوپر ریپلائی کر دیجیے. سوال یہ ہے کہ جس طرح سے میں نے آپ کا بڑے تحمل کے ساتھ میسج سنا ہے تو دوسروں کو بھی سنے یار, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. جی سلمان آپ سے بات کسی کے خلاف بات نہیں کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ کسی کی لوائلٹی کو جب چیلنج کریں گے, کسی کو آپ حب الوطنی کرنا, غدار کرنا شروع کر دیں گے, دہشت گرد کرنا شروع کر دیں گے, تو پھر وہ اس کا ریئیکشن آتا ہے. بات یہ ہے کہ ہمارے لیے جتنے بھی پاکستان کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے قانون شکنی کی ہے ان کے خلاف کاروائی کریں, کوئی اس میں دو آرا نہیں ہے. لیکن سب کو اس کے ساتھ ایک جیسے نا, آپ مجھے بتائیے نا, شیر رحمان نے شہری جو ہیں, وہ جو مزاری جو ہیں, انہوں نے کون سی دہشت گردی کی تھی؟ آپ 5 دفعہ ان کو پکڑا ہے آپ نے, کیا انہوں نے دہشت گردی کی تھی؟ بس دہشت گردوں کے درمیان اور سیاسی کارکن کے درمیان تو ڈیفرینشیٹ کر لینا. اور دوسری بات جو آپ نے مجھ سے پوچھی ہے عمران خان کے بارے میں, چھوڑے عمران خان تو پچھلے 1 سال سے الیکشن کا مطالبہ کر رہے ہیں, وہ تو کامیاب نہیں ہو سکا. اکتوبر میں تو الیکشن ڈیو ہے نا, کانسٹیٹیوشنلی ڈیو ہے نا. الیکشن کرائیں, جو بھی الیکشن آتا ہے, جو بھی جیتتا ہے, منصفانہ شفاف الیکشن ہو, جو بھی نتیجہ آئے گا وہ سب قبول کریں. اب تو آئین کے مطابق اکتوبر میں الیکشن ڈیو ہے, الیکشن ہونے چاہیے. اس میں کیا دو رائے ہے تو مجھے بتا دیجیے. اب تو عمران خان کا مطالبے کی کوئی اہمیت نہیں ہے, اکتوبر میں ویسے ہی الیکشن ڈیو ہے. عمران خان صاحب کس بات کے لیے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں؟ نہیں, عمران خان دیکھیں نا, مذاکرات کرنا چاہتے ہیں یا نہیں کرنا چاہتے, وہ تو نواز شریف صاحب نے اعلان کر دیا نا کہ مذاکرات نہیں ہوں گے. سلمان عابد صاحب آپ کی ملاقات ہوئی, عمران خان صاحب کیا چاہ رہے تھے کہ یہ کمیٹی انہوں نے کیوں بنائی ہے, کس لیے بنائی ہے انہوں نے؟ دیکھیں میں پھر آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب تو جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ عمران خان صاحب کو مذاکرات کا راستہ کیا کرنا چاہیے صاحب, انہوں نے کیا, انہوں نے انکار کر دیا. اب میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ مذاکرات کو چھوڑیں, کیونکہ اب مذاکرات کا ماحول نہیں ہے, بد اعتمادی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. لیکن اب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اکتوبر میں تو لیگلی کانسٹیٹیوشنلی الیکشن ڈیو ہے نا, اس کی تیاری کریں. بات ختم ہو گئی. اکتوبر میں شفاف الیکشن ہونے چاہیے, جو بھی جیتے گا, جو بھی مینڈیٹ بنتا ہے جس کا, اس کے مطابق اس کو اقتدار ملنا چاہیے. اس میں تو کوئی دو آرا نہیں ہے نا. اب تو عمران خان کے مطابق کی کوئی اہمیت نہیں ہے. جی ٹھیک ہے. اب الیکشن اکتوبر میں ہی ہو جائیں, اس خدشے کا اظہار عمران خان صاحب بھی کر رہے ہیں کہ اب پتہ نہیں اکتوبر میں بھی الیکشنز ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. نجم ولی صاحب, آپ سلمان عابد صاحب کی بات کو رسپونڈ کرنا چاہ رہے تھے, میں پھر بریگیڈیئر صاحب کی جانب آتی ہوں. نہیں, مجھے صرف اتنا کہنا تھا کہ آئی ایس پی آر کو اپنے جن ریٹائرڈ فوجیوں کو وہ بھیجتے ہیں, ان کی تھوڑی سی میرا خیال ہے
तरबियत का कोई करना चाहिए। ये शरारत कर रहे हैं, अब ये शरारत ये टिपिकल शरारती एलिमेंट है। ये मैं कहता हूँ ये इश्शत पसंद नासिर टिपिकल शरारत करने वाले लोग ये हैं जो मीडिया में बैठ के शरारत करते हैं, ग्राउंड रियलिटीज को ट्विस्ट करते हैं। शरारत मत करें नजर वाली भाई, डोंट डू इट, शरारत मत करें, सीधी बात करें, सीधी बात। ठीक है, आपको आपका पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट हो सकता है, लेकिन एक दूसरे को पर्सनल शरारत मत करें करने चाहिए। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे इनको शाह से ज्यादा शाह से वफादार वाला फिक्र नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। आप शरारत मत करें टीवी पे बैठ के, लोगों को मिसगाइड मत करें, ग्राउंड रियलिटीज देके सीधी बात करें, साफ बात करें। ग्राउंड रियलिटीज क्या है सर? ग्राउंड रियलिटीज चक्कर मत दे लोगों को, चक्कर मत दे लोगों को, साफ बात करें। सब यहाँ पे बैठे, सब लोग पाकिस्तान के लिए बैठे यहाँ पे। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब, नजम अली साहब और सलमान आबिद साहब। दैट्स ऑल टुनाइट। मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।